بسم اللہ الرحمن الرحیم صبح کے وقت صرف ایک آیت پڑھ لیں ہمیشہ کے لیے رزق کے دروازے کھل جائیں گے روزانہ فجر کی نماز کے بعد 10 بار ہاتھ دعا کے لیے اٹھا کر سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 کے درج ذیل حصے کی تلاوت کریں انشاءاللہ تعالی رزق کے دروازے کھل جائیں گے اللہم ربنا انزل علینا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآيات منك وارزقنا وأنت خير الرازقين.